ٻہوں سوہݨے شاعر رانا عبدالرب صاحب خان التماس سٹیج تے آسن، تہاݙی بھرپور تالیاں دے وچ رانا عبدالرب۔ کیا اچھا شاعر ہے یار، کیا بات۔ سلیم بھائی کے بعد پڑھنا بھی بنتا نہیں ہے۔ میں دو شعر صرف سناتا ہوں۔ نہیں، نہیں، یہ کیا بات ہے؟ سلام دے شعر ہیں۔ بسم اللہ۔ کہ اس شرف میں رہو، پہلی صف میں رہو۔ اس شرف میں رہو، پہلی صف میں رہو۔ کعبہ دل میں رہے، تم نجف میں رہو۔ کعبہ دل میں رہے، تم نجف میں رہو۔ اور در حسین پہ تاخیر سے نہ جاؤں گا۔ در حسین پہ تاخیر سے نہ جاؤں گا۔ ہر ایک شخص مقدر میں حر نہیں ہوتا۔ ہر ایک شخص، اور ہوا ہے دین میں بندوں کو مارنا جائز۔ ہوا ہے دین میں بندوں کو مارنا جائز، عجیب خلد ہے مائیں رلا کے مٹی۔ عجیب خلد ہے۔ اور سلیم بھائی، میں پڑھنا نہیں چاہتا، یہ دو شعر آپ کا۔ تیرے حضور اگر مجھ میں عاجزی نہ رہے، تیرے حضور اگر مجھ میں عاجزی نہ رہے، میں رو پڑوں میرے ہونٹوں پہ یہ ہنسی نہ رہے۔ میں رو پڑوں میرے ہونٹوں پہ یہ ہنسی نہ رہے۔ اور میرے خیال میں محشر کی ایک علامت ہے، میرے خیال میں محشر کی ایک علامت ہے، قلم کا قحط پڑے گھر میں ڈائری نہ رہے۔ قلم کا قحط پڑے گھر میں ڈائری نہ رہے۔ اور وبا کا خوف ہے ایسا کہ خانہ رب میں پرندے دیکھ